مکہ کی گلیوں میں جا رہے کسی نے کہا عمر کہا ہو, کہاں جا رہے ہو کہا کہ یہ مسلمانوں کو میں نہیں چھوڑوں گا یہ انہوں نے نیا دین شروع کر لیا تو کسی نے کہا کہ کسی اور کو سمجھانے کے بجائے پہلے اپنی بہن اور اپنے بہنوئی کو جا کے سمجھاؤ وہ کلمہ پڑھ چکے ہیں تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ اپنی بہن کے گھر گئے تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی کی بہن سورت الطح کی آیات تلاوت کر رہی تھیں جب وہ آیات تلاوت ہو رہی حضرت عمر سن رہے بھائی اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ان آیات کو سننے کے بعد حضرت عمر حالانکہ حالت کفر میں تھے اسلام قبول نہیں کیا تو آنکھوں سے آنسو جاری اندر گئے اپنی ان کی بہن خاموش ہو گئی کیونکہ تب تک حکم یہ تھا کہ مسلمان اپنا جو ہے اسلام ظاہر نہیں کریں گے چھپ کے مسلمان رہیں گے اندر اندر نماز پڑھیں گے اندر رہ کر اپنا عبادت ذکر و فکر سب کریں گے اجازت نہیں تھی کہ وہ سریعام لوگوں کے سامنے یہ بات کلمہ کے اظہار کریں تو وہ خاموش ہوگی حضرت عمر نے فرمایا بول تو کیا کر... ابھی پڑھ رہی تھی کہا کچھ نہیں کہا نہیں مجھے پتہ چل گیا کہ تم نے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھ لیا ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن نے کہا کہ ہاں ہم نے کلمہ پڑھ لیا ہے اب تو کیا کرے گا کہا میں تمہیں جان سے مار دوں گا حضرت عمر نے اپنی بہن کا سر پھاڑ دیا سر سے خون جاری بہنوئی کو شدید زد و کوب کیا اور حضرت عمر کی بہن نے جب تکلیف میں تھی انہوں نے قرآن پڑھنا شروع کر دیا حتیٰ کہ قرآن پاک کی تلاوت کی تاثیر نے حضرت عمر کے دل کی کیفیت کو بدل دیا اور حضرت عمر رضی اللہ تم مسلمان ہو گئے آج وہی قرآن ہے کہ جس کو ہم چھوڑے بیٹھے ہیں جس کو ہم نے الماریوں میں بند کیا ہے پڑھ لیا کبھی پڑھ لیا تو پڑھ لیا ختم کے لیے چلیسویں کے لیے جناب تیجے کے لیے کبھی پڑھ لیا کوئی مشکل آ گئی تو پڑھ لیا قرآن کو کبھی ہدایت کے لیے نہیں پڑھا آج مسلمان نے قرآن کو صرف دولت حاصل کرنے کا ذریعہ بنایا اس کے وظائف کی کیے کہ یار میرا جناب پرائز بونڈ نکل آئے میرا جناب پرچی بات آج جائے ہاں جی اس کے لیے انسان بہت کرتا ہے لیکن جن لوگوں نے قرآن رب کے لیے پڑھا نا اللہ نے ان کی زبانوں پر یہ تاثیر رکھ دی کہ حضرت عمر کی بہن کی تلاوت کی وجہ سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اسلام قبول کر لیا تو سیدھے گئے حضور کے پاس دیکھا تو نبی پاک علیہ والسلام اس وقت ایک صحابی رسول کے گھر تھے زید بن ارکم رضی اللہ تعالیٰ کا یہ گھر بیت ارکم ایک سکول بھی بنا ہے بیت ارکم کے نام سے یہ پہلا مدرسہ تھا جہاں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو اسلام سکھانا شروع کیا آج تو اسلام سے سکول بن گیا نا بیت ارکم کے نام سے زید بن ارکم رضی اللہ تعالیٰ کے والد حضرت ارکم رضی اللہ تعالیٰ ان کے گھر دیکھا کہ مسلمان آہستہ آواز میں اذان دے رہے ہیں اور چپ کر کے سائڈ پہ بند کمروں میں نماز پڑھ رہے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی وہاں نماز پڑھنے آتے تو نبی علیہ صلاۃ السلام نے جب دیکھا کہ عمر آ گئی تو صحابہ نے تلواریں نکالنے کہ آج عمر آیا لگتا ہے حضور علیہ سلاۃ السلام کو, کو کوئی نہ کوئی نقصان پہنچائے گا تو وہی عمر نے تلوار لے کر حضور نے فرمایا آنے دو عمر کو سرکار علیہ السلام کو ابھی تک یہ نہیں بتایا گیا تھا کہ عمر نے کلمہ پڑھ لیا فرمایا آنے دو عمر کو نبی پاگ علی صلاحۃۃسلام کے سامنے وہ تلوار لا کر حضور کے سامنے رکھی اور اپنا سر حضور کے گھٹنوں میں رکھ دیا عرض کے حضور میں آپ کا دشمن تھا میں نے جب تک اسلام کو پڑھا نہیں تھا قرآن دیکھا نہیں تھا قرآن کو سنا نہیں تھا تب تک آپ کا دشمن تھا آج رب نے میرا دل کھول دیا ہے میرے دل میں اسلام انشراح صدر ہو گیا میرا سینہ اسلام کے لیے کھل گیا ہے تو حضور میں آپ کا دشمن تھا یہ تلوار لیجئے اور میرا سر قلم کر دیجئے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ یہ عمل حضور کے سامنے حضور نے فرمایا نہیں عمر تم نے کلمہ پڑھ لیا اب کلمہ پڑھنے کے بعد ایک مسلمان کا خون دوسرے مسلمان پر حرام ہے تو نبی علیہ السلام والسلام نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے کہ وہاں پہ نماز سکھائی نماز پڑھائی اور اس کے بعد حضرت عمر نے جب دیکھا کہ مسلمان چھپ کر کے نماز پڑھے فرمایا حضور ایسے نہیں ہوگا آج عمر نے کلمہ پڑھ لیا ہے اب جو ہے چھپ کر کے نمازیں نہیں ہوں گی اب جو ہے سہن کعبہ کے اندر نماز پڑھی جائے گی وہ مسلمان جو سر عام کلمہ پڑھنا بھی اپنے لیے جو ہے جان کا نقصان سمجھتے تھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی اس کلمہ پڑھنے کی وجہ سے اللہ نے اسلام کو طاقت نصیب کی اور وہی صحابہ کرام مسجد الحرام کے سہن میں کھڑے ہو کر نماز پڑھے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کھول کر کھڑے ہو گئے سرکار علیہ السلام نماز پڑھا رہے اور سب کو حضرت عمر اشارہ کرتے ہیں کہ اگر کسی نے اپنی بیوی کو بیوہ کرنا ہے تو آج عمر کے سامنے آ جائے آج محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے آج کے بعد کوئی پریشانی نہیں کہ آج عمر نے کلمہ پڑھ لی ہے اب جو ہے نمازیں چھپ کر اذانے چھپ کر نہیں ہوگی اب سریان قرآن اور قرآن نماز پڑھی جائے گی تو حضرت عمر کو یہ شان عطا فرمائی تو ایک مرتبہ جبریل امین حضور کی بارگاہ میں حاصل ہوئے کیونکہ وقت تھوڑا ہے میں نے اپنی دونوں باتیں پوری کرنی ہیں تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے بھی قریب کھڑے تھے جبریل امین حضور کے پاس آئے فرمایا جبریل یہ عمر کے بارے میں تیرا کیا خیال ہے عمر کیسا آدمی ہے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت جبریل امین عرض کرنے لگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ عمر اتنی شانوں والا ہے حضور اگر میری عمر حضرت نو علیہ السلام جتنی ہو کتنی ساڑھے نو سو سال ساڑھے نو سو سال میری عمر ہو میری زندگی حضرت نو جتنی ہو کون کہہ رہے ہیں جوریل امین نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو حضور میری عمر ہو حضرت نو علیہ السلام جتنی اور میں پیدائی سے لے کر مرنے تک صرف عمر کی تعریف ہی بیان کرتا رہوں نا یا رسول اللہ میری زندگی ساڑھے نو سو سال کی ختم ہو سکتی ہے لیکن عمر اللہ کی بارگاہ میں اتنی عزت کا حامل ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ کی تعریف اور مدا سرائی وہ ختم نہیں ہو سکتی اس قدر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی شان و مرتبہ اور نبی علیہ السلام نے خواب میں اللہ تعالیٰ نے حضرت عمر کی خلافت کے بارے میں حضور کو پہلے بتا دیا تھا حضور فرماتے ہیں صحیح مسلم شریف چھ ہزار چھ ہزار پینسٹھ حدیث نمبر ہے اور یہ لائن سیل حضور کے سارے خواب بیان ہوئے ہیں امام مسلم نے صحیح مسلم کے اندر چھ ہزار پینسٹھ چونسٹھ تریسٹھ باسٹھ یہاں سے حدیثیں سٹارٹ ہوتی ہیں باسٹھ سے لے کر تقریباً چھیاسٹھ تک سارے خواب ہیں نبی پاک کے چار حدیثیں آئی ہیں سارے خواب مختلف قسم کے ایک خواب حضور نے فرمایا میں نے خواب دیکھا کہ حضرت فرمایا کہ میں زمین سے پانی نکال رہا ہوں کنویں سے اور ڈول جو ہے ابو بکر پکڑ لیتے ہیں کہ میرے آقا تھک نہ جائیں فرمایا آتی کہ ابو بکر پانی نکالتے ہیں پانی باہر پھینکتے ہیں حتیٰ کہ تھوڑا سا علاقہ سراب ہوتا ہے لوگ پانی پیتے ہیں جانور پیتے ہیں مگر سب سیراب نہیں ہوتے حتیٰ کہ ابو بکر سے عمر وہ ڈول لے لیتے ہیں اور وہ پانی نکالتے فرمایا عمر کے بازو میں اتنا زور تھا خواب میں دیکھ رہے ہیں اتنا زور تھا کہ وہ پانی نکالتے ہیں اور پانی باہر بہاتے پانی نکالتے اور پانی باہر بہاتے ہیں حتیٰ کہ ندیاں کھیتیاں جانور عالم عالم سیراب ہو گئے جہاں تک دیکھا کہ عمر نے کنویں سے اتنا پانی نکالا کہ جہاں تک دیکھا تو پانی پانی تھا اب یاد رکھیے نبی کا جو خواب ہوتا ہے وہ رب کی وحی ہوتا ہے کیا ہوتا ہے رب کی اللہ کی وحی اللہ کا پیغام ہوتا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ نے تین طرح کی وحی اتاری ہے ایک خواب کے ذریعے سے ایک جہری جو آیت تلاوت ہوتی تھی حضرت جبریل امین کے ذریعے سے لیکن جو ڈائریکٹ جبریل امین کے ذریعے سے آیت تلاوت ہوتی تھی وہ قرآن کی صورت میں ہمارے پاس اور اس کے علاوہ جو دو قسمیں ہیں وحی کی ایک خواب ہے اور دوسرا الہام دل میں کسی چیز کا خیال پیدا ہو جانا یہ دو چیزیں حدیثوں میں آئی ہیں نبی پاک کی کتنی حدی... وحی کی قسمیں ہیں تین ہیں ٹھیک ہے ایک جو جبریل کے ذریعے سے آیا وہ تو قرآن کی صورت میں ہے اور جو دو چیزیں ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جو وحی نازل ہوئی ہے ایک جہری وحی قرآن کی صورت میں ایک خواب ہے اور ایک الہام تو یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی جو شان بیان ہو رہی ہے یہ نبی پاک کو اللہ تعالیٰ نے خواب کے ذریعے سے بتایا تو فرمایا کہ دیکھا کہ عمر نے عالم عالم سیراب کر دیے تو حضرت امام ابن سری یہ خواب نامہ یوسفی جو آپ لوگ پڑھتے ہیں خوابوں کی تعبیر دیکھنے کے لیے یہ امام ابن سیری نے لکھی ہے امام ابن سیری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ پانی سے مراد دین ہے اگر کوئی خواب میں صاف سترہ خوبصورت پانی دیکھے صاف پانی تو اس سے مراد دین ہے اس سے مراد نور ہے اس سے مراد جو ہے عزت ہے فرمایا عمر حضرت ابو بکر صدیق نے جو نکالا اس سے مراد فرمایا ان کی ڈھائی سالہ خلافت تھی جو انہوں نے ڈھائی سال حکومت کی اس کے بعد نبی پاک نے جو خواہ میں دیکھا کہ عمر نے عالم عالم سے راب کر دیئے اس سے مراد حکومت اور دین تھا کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ جب تخت پر جلوہ گر ہوں گے تو حضرت عمر کے سے آدھی دنیا اسلام قبول کر چکی ہوگی یہ اس حدیث کو امام مسلم نے بھی بیان کیا تاریخ خلفہ میں امام جلانی سیوتی نے اور بڑے بڑے مودیسی نے حدیث پاک بیان کیے اور ایک حدیث پاک بڑی ہی کمال کی کہ عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ میں نے مجھے حضور نے بتایا کہ میں نے خواب دیکھا ہے عائشہ کہ قیامت والے دن اللہ کی بارگاہ میں لوگ پیش کیے گئے اور کسی کی قمیض سینے کے برابر تھی قمیض کسی کی ناف کے برابر کسی کی گھٹنے تک اور عمر کی کمیز اتنی لمبی تھی کہ وہ زمین پہ گزٹ رہی تھی تو حضرت عائشہ پرماتی میں نے پوچھا حضور اس سے کیا مراد ہے یہ کمیز اتنی لمبی ہونا فرمایا اس سے مراد دین ہے کہ عمر دین میں بڑا مضبوط ہوگا دین میں بڑا سخت ہوگا بڑی سختی کرے گا دین کے معاملے میں جو ہے کسی کی نرمی برداشت نہیں کرے گا سختی کرے گا دین پر جو دین میں غلط کام ہوں گے اس کو روکے گا اور حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ اس سے مراد دوسرا علم ہے کہ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے پھر خواب دکھایا گیا کہ میں پیالے میں مجھے دودھ دیا جاتا ہے اور میں اس کو نوش کرتا ہوں تھوڑا سا پیتا ہوں حتیٰ کہ میں اتنا سیر ہو جاتا ہوں کہ میرے ناخونوں سے بھی دودھ باہر آنے شروع ہو جاتا ہے اتنا سیر ہو کے زور دودھ پیتے فرمایا اس کے بعد وہ جو پیالے میں دودھ ابھی بھی باقی تھا میں نے باقی دودھ عمر کو دیا عمر وہ سارا نوش کر گئے مجھ سے پیالہ ختم نہ ہوا عمر وہ سارا پی گئے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس سے مراد علم ہے کہ میرے بعد دین کے معاملات کا زیادہ علم عمر رضی اللہ تعالیٰ کو ہوگا تو اس کے علاوہ بہت سی حدیثیں ہیں لیکن حضرت عمر کی خلافت کے چند واقعات آپ کو بتانا بڑا ضروری ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ جمادی عثانی کے اندر آپ خلیفہ بنائے گئے جمادی عثانی میں حضرت ابوگر صدیق دنیا سے وصال کر جاتے ہیں اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلوہ گر ہوتے ہیں اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ جلوہ گر ہو کہ آپ نے پہلا خطبہ قوم سے خطاب کیا جس طرح آج کل میں وزیر اعظم بھی قوم سے خطاب کرتا ہے تو حضرت عمر نے بھی خطاب کیا تو حضرت عمر نے پہلا خطاب کیا کیا اپنے ماننے والوں کو آپ نے فرمایا کہ میں اگر دین پر چلوں تو میری مدد کرنا میری آنت کرنا اور اگر میں دین سے ہٹوں تو فرمایا یہ جو ڈنڈا میں نے ہاتھ میں پکڑا ہے اسی سے عمر کو سیدھا کرنا فرمایا میں بھی اللہ کا بندہ ہوں مجھ سے بھی غلطی ہو سکتی ہے لیکن دین کے معاملات میں تم نے مجھ سے نرمی نہیں کرنی مجھے سیدھا کرنا ہے اور حضرت عمر نے چھ رکنی شورا بنائی وہی شورا جو حضرت عثمان غنی میں نے پچھلے جمعے میں بتایا کہ جنہوں نے حضرت عثمان غنی کو سلیکٹ کیا تھا چھ رکنی شورا بنائی اور ان کو مختلف علاقوں کا گورنر بنا دیا اور حضرت سعید بن آ آ سعید بن عامر الجمہی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے زبردست ثابت آپ کو خمس کا خمس کا گورنر عراق کا گورنر بنایا خمس عراق عراق ایک علاقہ ہے بہت بڑا وہاں کا گورنر بنا کر بھیجا اور فرمایا کہ کبھی بھی اپنے جو ہے جہاں پر تم بیٹھو وہاں پر درباری کسی کو نہیں رکھنا جیسے آج ہوتا ہے نا کہیں بھی بڑے افسر کے پاس جاؤ تو سیکٹری یا نائب کاسی یا کلرک دروازے پہ کھڑا جائیں جناب صاحب ابھی میٹنگ کر رہے ہیں ابھی آپ اس سے بات چیت نہیں کر سکتے اپنا مسئلہ نہیں کروا سکتے تو حضرت سعید بن عامر سید بن عامر الجمی کو حضرت عمر بن خطاب نے فرمایا کہ اپنا دربار ہی نہیں رکھنا اور دوسرا یہ کہ نماز کے وقت جب نماز کا ٹائم ہو تو خود آگے کھڑے ہو کر امامت کر کے وہ نماز کے بعد لوگوں کے مسائل سننے ہیں لوگوں کا مسئلہ حل کرنا ہے تم سیٹ پر بیٹھنے کے لیے نہیں بلکہ لوگ مخلوق خدا کی خدمت کے لیے آئے ہو اور تیسرے نمبر پر یہ کہ کبھی بھی ترک کے گھوڑے استعمال نہیں کرنے تو حضرت سعید بن عامر الجمی رضی اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ حضرت عمر دورے کے لیے آئے میرے علاقے اور اعلان کیا کہ اگر گورنر وقت سے کسی کو کوئی تکلیف ہے کوئی مسئلہ حل نہیں کرتا یا تمہاری بات نہیں سنتا تو عمر حاضر ہے عمر کو بتائے عمر ابھی پوچھے گا تو حضرت سعید بن عامر الجمی رضی اللہ تعالی کے بارے میں ایک شخص نے کھڑے ہو کے شکایت کی کہ جی بات یہ ہے شکایتیں تو دو تین تھی لیکن وقت کی نزاکت دیکھتے, دیکھتے ہوئے ایک بات بتاتا ہوں ایک شکایت کی کہ جناب بات یہ ہے کہ یہ صبح کی نماز میں پہلے آتے تھے اب نماز فجر کے بعد آتے ہیں حضرت سعید بن عامر الجمعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا ہاں بھائی بتاؤ پہلے صبح صبح لوگوں کے مسائل تم حل کرتے تھے اب تم نہیں آتے حضرت سعید بن عامر الجمعی فرماتے ہیں کہ یار اگر آپ نہ پوچھتے تو میں کسی کو بھی نہ بتاتا یہ میرے اور رب کے درمیان راز ہے کہاں نہیں تم بتاؤ کہا بات یہ ہے کہ چالیس سال میری بیوی میرے ساتھ رہی میری خدمت کی اس نے اب وہ بیمار رہتی ہے اب وہ اس نے نماز بھی پڑھنی ہوتی ہے اور کپڑا ہمارے پاس ایک ہی ہے ایک ہی چادر ہے جس کو پہن کر میں نماز پڑھتا ہوں جس کو پہن کر وہی وہ نماز پڑھتی ہے اور میں نہیں چاہتا کہ میں جب نماز کے لیے آؤں اس کے بعد لوگوں کی مسئلے حل کرنے ہوتے ہیں میں بیٹھا رہتا ہوں اور اس کی نماز کی اس کی رہ جائے اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ بیمار ہے اتنا عرصہ اس نے میری خدمت کی اب اب میرا فرض بنتا ہے وہ بیمار ہے میں اس کی خدمت کروں اب میں گھر کے صفائی کرتے گھر کے کام کرتے گھر کے اس کا اس کے لیے کھانا بناتے بناتے مجھے اشراق کا ٹائم ہو جاتا ہے تو اس لیے میں اشراق کے ٹائم آتا ہوں فجر کے ٹائم میں میں نہیں آ سکتا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ میں فرماتے ہیں کہ دوسری کو شکایت ہو کہا جی ہاں کہ جب جمعے کا ٹائم ہوتا ہے یہ بیان کرتے تقریر کرتے ہوئے بیچ میں ہوش ہو جاتے ہیں حضرت عمر نے پوچھا بھائی ہاں کیوں بے ہوش ہوتے ہو حضرت سعید بن عامر فرماتے ہیں اس لیے بیہوش ہو جاتا ہوں خدائی قسم میں جب مسلمان نہیں تھا مکے کی گلیوں میں ان مسلمانوں کو جنہوں نے کلمے پڑھے تھے ان کو میرے سامنے کاٹا جاتا مارا جاتا اور میرے سامنے سولی پہ لٹکایا جاتا صرف کلمہ پڑھنے کی وجہ سے اور آج جب کہ میں مسلمان ہو چکا ہوں اور میں اسلام قبول کر چکا ہوں اب جب مجھے وہ منظر یاد آتا ہے نا تو میں اللہ کے خوف سے لذتا ہوں کہ میرے سامنے ظلم ہوتا رہا اور اے ہی تو نے ان کو منع نہ کیا یار ہمیں تو اپنا گناہ بھی یاد نہیں نہ رہتا توبہ کرنا تو دور کی بات ہے اور وہ صحابہ کی جب حالت کفر میں تھے اس گناہ کو بھی وہ یاد کرتے ہیں اور قرآن نے لا کے ان کے لیے کیا کا وعدہ دیا اللہ نے نبی کے ہر صحابی کے ساتھ جنت کا وعدہ کیا ہے اور جن کو بشارت حضور کی زبان سے ملی ہے جو صحابی رسول ہونے کے باوجود ہزار غوث کتب ابدال ولی سارے بھی مل جائیں تو میرے نبی کے صحابے کی پاؤں کی خاک کے برابر بھی نہیں ہیں ہمارے اہل سنت کا عقیدہ یہ ہے کہ غوث جیسے ہزار ولی بھی ہوں تو حضرت واشی جیسے صحابی کے پاؤں کی خاک کے برابر بھی نہیں ہیں جنہوں نے چہرے مصطفیٰ دیکھا اپنی نظروں سے حضور کا دیدار کیا کلمے کی حالت میں لیکن ان کو بھی اپنے گناہوں کی اس قدر فکر اور ایک دفعہ حضرت سمانے کا فرماتے ہیں کہ سخت گرمی تھی مدینہ منورہ کا ایک چٹیل میدان تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ بھاگ رہے ہیں گھوڑے کے اوپر اور جلدی میں میں نے کہا عمر اتنی گرمی اور لو چڑھ رہی ہے آپ رکیے ٹھہریے یہ میرا باغ ہے یہاں سے پانی پیجئے کھجور کھائیے اور پھر کہیں جانے تو جائیے حضرت عمر نے فرمایا کہ تیری اور کھجور تیرے کھجور اور پانی کی مجھے ضرورت نہیں ہے حضرت عمر کا مزاج جو تھا نا وہ بڑا سیدھا سیدھا تھا دیکھنے والا کہتا ہے یار شاید حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ بڑے غصے میں لیکن وہ خوف خدا میں اس قدر مستقرک تھے کہ ان کو کوئی اور نظر ہی نہیں آتا تھا تو حضرت عمر نے فرما دیا مجھے تیرے ایک پانی اور کھجور کی ضرورت نہیں حضرت عثمان فرماتے ہیں کہ یار میں بڑا پریشان ہوا کہ میں نے اتنی محبت سے دعوت دی ہے پانی پی لو اور وہ یہ مجھے سیدھا کہہ دیا مجھے تیرے پانی اور کھجور کی ضرورت نہیں ہے کچھ دیر بعد حضرت عمر دو اونٹ اپنے گھوڑے کے ساتھ باندھ کر لا کے لے کے آ رہے میں نے پوچھا عمر اتنی جلدی میں آپ یہ اونٹوں کے پاس کے لیے جا رہے تھے کہا ہاں حضرت عثمان نے فرمایا یہ تو بعد میں بھی مل جانے تھے حضرت عمر نے جو جملہ کہا نا آج کے سیاستدان اور دور حضر کے حکمرانوں کے لیے یہ بڑا سبق ہے حضرت عمر نے فرمایا کہ یار میری اپنی ذاتی یہ ہوتے نا تو کوئی بات نہیں گم بھی جاتے تو کوئی مسئلہ نہیں تھا یہ بیت المال کے جو ہیں اونٹ ہیں یہ عوام کے پیسوں کے عوام کے جو ہے امانت ہے میرے پاس اور میں نہیں چاہتا کہ رسول اللہ کی امت کی امانت میرے پاس موجود ہو میں اس میں خیانت کر جاؤں اگر یہ ہو گیا تو قیامت والے دن اللہ تعالیٰ مجھ سے اس کا مواخذہ کرے گا فرمایا اس لیے میں نے تیرا پانی اور تیری کھجور جو ہے ترک کر دی کہ یہ تو بعد میں بھی پی لوں گا پہلے رسول اللہ کی امت کی امانت کے اندر پوری جو ہے دیانت کروں یہ ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی سیرت یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کا کردار تو حضرت جناب عمر رضی اللہ تعالیٰ نو آپ اس قدر اللہ تعالیٰ کا ڈر اور خوف رکھنے والے تھے کہ مدینہ منورہ میں کہت آ گیا اور یاد رکھیے اب آپ سوچیں گے کہ عمر کے دور میں بھی کہت کہت تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک پکڑ ہوتی ہے یہ یاد رکھیے اللہ تعالیٰ اپنے نئے لوگوں کی آزمائش کرتا ہے ہم لوگوں کی آزمائش نہیں ہوتی ہم لوگوں کے گناہوں کی وجہ سے کوئی سزا ہوتی ہے ہم پر کوئی مشکل آئے نا وہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہوتا ہے لیکن آزمائش جو ہوتی ہے وہ اللہ کے نیک بندوں کے ساتھ ہوتی ہے تو حضرت عمر کے دور میں دو سال قحط رہا اور مدینہ منورہ میں پانی ختم اور چارہ ختم ہو گیا بکریوں کے لیے گھاس اگنا بند ہو گیا اور صحابہ فرماتی کہ حضرت عمر رضی اللہ صحت میں بڑے زبردست تھے اور کسی نے جو ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے لیے بکری ذبا کر کے آپ کی خدمت میں پیش کی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے وہ بکری کا گوشت نہیں کھایا کسی نے پوچھا عمر تمہارے لیے تو تحفہ ہے یہ فرمایا یار میں تو کھا لوں گا لیکن حضور کی امت کا میں خلیفہ ہوں تو مجھ پر یہ لازم ہے کہ خلیفہ وقت جو کھائے وہی وہ اپنی عوام کو کھلائے یہ ہے صحابہ کا سیرت و کردار یہ ہے نظام مصطفیٰ یہ ہے اسلامی نظام حکومت جس کی ہم بات کرتے ہیں اور آج تو ممبر و محراب سے بھی اس کی آوازیں آنا بند ہو گئی ہیں ہمیں چاہیے اس نظام کے لیے آواز بلند کریں اس نظام کے لیے کوشش کریں تاکہ دوبارہ خلافت مناجی نبوت دوبارہ قائم ہوگی تو زمین پر رحمت اور برکت دوبارہ نازل ہوگی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نماز استصقاء کے لیے کھڑے ہوئے نماز استشقا پڑھی بارش کے لیے جو دو نفل پڑھتے ہیں اب تو وہ بھی ہمارے ختم ہو گیا رواج ورنہ پرانے وقتوں میں یہ بڑا ہوتا تھا کہ بارش نہیں ہوتی تھی تو لوگ نماز سسکا پڑھتے تھے ہونا چاہیے کہ ایسا کام بھی ہو کھلے گراؤنڈوں میں لوگوں کو اس چیز کی ترغیب دی جائے ہمیں تو پتہ نہیں ہے سلاۃ و خوف کس کو کہتے ہیں سورہ گرہن کی نماز کیا ہے چاند گرہن کی نماز کیا ہے پتہ ہی نہیں ہے شوق بھی نہیں ہے شوق اس چیز کا رکھیں تو حضرت عمر نے جب نماز سسکا پڑھائی تو اس وقت ایک صحابی رسول کے خواب میں حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور فرمایا کہ عمر کو جا کے پیغام دے دو کہ تم انصاف پر قائم رہنا انصاف سے نہ اٹھنا جس طریقے پر جس لائن پر چل رہے ہو چلتے رہنا انشاءاللہ اللہ ان قریب اپنی رحمت کی بارش برسا دے گا حضور نے خواب میں بتا دیا اب حضرت عمر نے وہاں دعا کی وہاں پر صحابی کو خواب آئے جب بتا دیا تو پورے مدینہ میں اعلان کر دیا حضرت عمر نے کہ بے غم رہو حضور علیہ السلام نے ہماری شفاعت کر دی اللہ کی بارگاہ میں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں اور بھی کئی باتیں ہیں لیکن چونکہ وقت بہت کلیل ہے تو میں اپنی بات کو یہاں پر اختتام کروں گا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی پھر شہادت شہادت کا واقعہ بھی بڑا عجیب و غریب ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ انتیس ذیلج تھی تو حضرت غالباً عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس زمانے میں آپ کو کسی علاقے کا گورنر بنایا گیا وہاں پر مجوسی رہتا تھا ابو لولو فیروز کے نام سے اس وہ بڑا مطلب کہ نا کام والا آدمی تھا بڑا ہنرمند آدمی تھا لکڑی کا کام وہ جانتا تھا پتھر کا کام وہ جانتا تھا تیر نیزے بنانا اس کو آتے تھے تو عبداللہ بن مسعود نے دیکھا کہ یار یہ کام تو ہماری ریاست میں آکے کے کر رہا ہے تو آپ نے اس پر ٹیکس لگا دیا خراج خراج عربی میں خراج بولتے ہیں یعنی ٹیکس جو ہے نا اسلام کے اندر مسلمان پہ ٹیکس نہیں لگتا یہ یعنی آج ہماری قوم پر عجیب سسٹم ہے ستارہ پرسنٹ ٹیکس ہمیں قبول ہے اور دھائی فیصل زکاة ہمیں قبول نہیں ہے بڑی عجیب بات ہے اسلام نے ٹیکس مسلمانوں پہ نہیں لگایا کبھی بھی حضرت عمر کا دور دیکھ لیں مسلمان پہ ٹیکس نہیں لگا ٹیکس لگا ہے تو غیر مسلم پر ان سے باقاعدہ جزیہ لیا جاتا تھا اور مسلمان سے صرف زکال لی جاتی تھی یا وہ خیراج کرتے تھے جس طرح مدارس میں آج کل لوگ صدقات جمع کراتے ہیں اس زمانے میں ریاست جمع کرتی تھی صدقات اور پھر وہی غریبوں میں بانٹتی تھی وہ بڑا ایک بابرکت نظام تھا آج جب ہم نے بابرکت نظام چھوڑ دیا انگریزی نظام اور برٹش نظام ہم نے اپنے اوپر لاگو کر لیا تو ہر طرف بے برکتی ستارہ پرسنٹ ٹیکس لینے کے باوجود یہ قوم ایک سو دس عرب ڈالر کی مقروض ہے وجہ کیا ہے کہ ہم نے اسلام سے روخ موڑ لیا وَمَنْ أَعْرَدَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً دُنْكَ قرآن کہتا ہے کہ جو میرے ذکر سے میرے قرآن سے میرے نبی کے نظام سے مو موڑے گا فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً دُنْكَ اللہ اس کی معیشت کو تنگ کر دے گا یہ چاہے ایٹی زور کسی چیز کا بھی زور لگا لیں خدا کی قسم اس مشکلات سے نہیں نکل سکتے اس مشکل سے مسلمان کو صرف اسلام نکالے گا تو اس, اس پر چار پرسنٹ ٹیکس لگایا حضرت عبداللہ بن مسعود نے ابو لولو فیروز پر بڑی ایک دلچسپ بات ہے تو حضرت عمر کو خط لکھا ابو لولو فیروز نے خط میں کیا لکھتا ہے کہ آپ کے گورنر نے مجھ پر جو ہے ٹیکس جو ہے وہ زیادہ لگا دی ہے میں جو آپ کی ریاست میں آ کر کماتا ہوں جو ہے کاروبار کرتا ہوں لکڑی کا تو میرا جو ہے جتنی کمائی ہے اس پر چار فیصد مجھ, مجھ سے لیتے ہیں حالانکہ دو فیصد لینا چاہیے لیکن چونکہ اس کا کام بہت زیادہ تھا تو عبداللہ بن مسعود نے اس پر لاگو کر دیا اس نے حضرت عمر کو بلایا تو حضرت عمر نے اس کو اپنے پاس مدینہ میں بلا لیا کہا یار تو ایسا کر تیرا کام اگر زیادہ ہے تو تو مسلمانوں کو زیادہ فائدہ دے پھر تیرا ٹیکس بھی ہم کم کر دیتے ہیں آپ نے اس پر ٹیکس کم کیا دو فیصد اس پر خراج لگایا یعنی سو روپے کماتا ہے تو دو روپے وہ ریاست مدینہ کو دیتا تھا آج بھی ریاست مدینہ ہے نا آج بھی ریاست صرف نام کی ہے اور وہ بھی ریاست مدینہ تھی کہ جس میں عمر بن خطاب کو